علاقے سکندر آباد میں منعقد ہونے والی سکندر چوک سپر لیگ کا ٹائٹل خان سلمی نے اپنے نام کر لیا. خان سلمی پوری لیگ میں ناک آؤٹ رہی. اسی حوالے سے دیکھتے ہیں محمود احمد رضا کی رپورٹ. سکندر چوک سپر لیگ کا انکار کیا گیا جس میں خان زلمی نے سکندر چوک سپر لیگ کا ٹائٹل اپنے نام کیا. خان زلمی پوری لیگ میں ناک آؤٹ رہی. پہلے میچ میں خان زلمی کا ٹکرا سکیرا لائن سے ہوا جس میں خان زلمی کی ٹیم نے عابد علی بٹو اور عزیب اللہ کی شاندار بیٹنگ کی بدولت سکیرا لائنز کو بڑے مارجن سے شکست دی. دوسرا میچ خان زلمی کا لیگ کی سب سے مضبوط ٹیم بٹو بادشاہ سے ہوا جس میں خان زلمی ایک بار پھر بازی لے گیا. تیسرا میچ خان زلمی کا ٹکراؤ اے ایس کلندر سے ہوا جو آسانی سے خان زلمی نے میچ اپنے نام کیا اور فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا. فائنل میں پھر سامنا بٹو بادشاہ سے ہوا جس میں خان زلمی نے امام خان کی زبردست کپتانی کی بدولت اور سنسنی خیز میچ کے بعد خان زلمی نے سکندر چوک سپر لیگ کا ٹائٹل اپنے نام کر لیا. آخر میں مہمان خصوصی روب زال، مصطفی اقبال اور اظہر فرید بٹو کی آمد نے لیگ کو چار چند لگا دیے اور انعامات تقسیم کیے. یہ جو ہم لوگ دیکھ رہے ہیں دوسری طرف ہم مسلسل آپ کو بول کی بات کرنے کے بادشاہ پچھلی طرف بھی چار میچ ہوئی تھی تو یہ مسلسل چار میچ ہے. یہ جو آپ نے شناخت صرف گفٹ کرتا ہوں.